अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा उन्वान है गज़ल। जैसे कि हम पहले ही पढ़ चुके हैं गज़ल के बारे में, गज़ल का बयान, गज़ल है क्या चीज़। यूँ तो असनाफ़ सुखन में हमें नज़्म में हर एक चीज़ शामिल होती है, जैसे गज़ल, नज़्म, मरसिया, मसनवी, कसीदा, रुबाई और किता। लेकिन आज का हमारा जो उन्वान है वो है गज़ल। गज़ल नज़्म की वो किस्म है जो अक्सर ये लुगत के एतबार से लिखा जाता है या कहा जाता है कि ये औरतों की बातें इसमें बयान होती हैं, उनकी खूबसूरती के बारे में। लेकिन आजकल गज़ल में हर तरह के मज़ामीन बयान होते हैं। शायर अपने ख़यालात या मौसमी बहार की आमद, मौसमी ख़ज़ान की आमद वगैरह पर भी गज़लें लिख सकते हैं। अब गज़ल के अशआर की तादाद तो मुकर्रर नहीं है, लेकिन कम से कम 5 और ज़्यादा से ज़्यादा 19 यानी 19 अशआर की गज़लें होती हैं। अब गज़ल का पहला शेर, आपको पहले भी मैंने बताया है कि एक शेर में 2 मिसरे होते हैं, यानी इनकम्प्लीट सेंटेंस जो होता है वो मिसरा कहलाता है, और जब दोनों मिसरे जुड़ते हैं तब एक शेर बनता है। जब बहुत सारे शेर जुड़ते हैं तो इनको जम्मा में अशआर कहा जाता है, यानी एक से ज़्यादा शेर अशआर कहलाते हैं। अब शायर जो है एक है, लेकिन हमारे पास उर्दू अदब एक ख़जाना है, ये एक लहलहाता बाग है जिसमें बहुत सारे शुरा ने आबियारी की है। तो उन शायरों को हम कवायद के रूप से शायरों नहीं लिख सकते हैं, शायर शुरा लिख सकते हैं जमा में, जैसे शेर अशआर और शायर शुरा। अब गज़ल जब हम स्टार्ट करते हैं उसकी पहली लाइन जो होती है, यानी पहला मिसरा जो होता है, जब वो दोनों मिसरे जुड़ते हैं तो क्या बनता है, एक शेर बनता है। पहले शेर को मतला कहते हैं, गज़ल के सबसे पहले शेर को मतला कहते हैं। अब मतला क्यों कहते हैं, क्योंकि इसमें रदीफ और काफिया बराबर होते हैं। रदीफ मतलब होता है पैदर पे आने वाला, लगातार आने वाला, और ये काफिया होता है पैदर पर आने वाला, हमेशा पीछे चलने वाला इसके, यानी एक ही वर्ड, दवा, हवा, ऐसे अल्फाज को हम काफिया कहते हैं। अब जो आखिर में राइमिंग वर्ड्स होते हैं, यानी करे कोई, भरे कोई, उनको हम रदीफ कहते हैं उर्दू के एतबार से। अब गज़ल का पहला शेर जो है वो क्या कहलाता है, मतला, यानी उसमें दोनों मिसरे आपस में हम काफ़ी और हम रदीफ होते हैं, जबकि मत आखिरी शेर होता है और इसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है। अब गज़लें मुसलसल और गज़ल गैर मुसलसल, हमारे पास 2 तरह की गज़लें हैं। गज़ल मुसलसल वो गज़ल जो एक ही उन्वान पे लिखी जाए, यानी जिसका मौजू पहले मिसरे से लेकर आखिरी मिसरे तक या पहले शेर से लेकर आखिरी शेर तक एक ही हो। दूसरी गज़ल है गैर मुसलसल, जिसका हर शेर अलग मजमून का हो, अलग मौजू का हो। यानी एक शेर में शायर कहते हैं, मैं एक मिसाल देती हूँ, मुफलिसी सब बहार खोती है, मर्द का एतबार खोती है, यह है मतला शेर का, गज़ल का। फिर दूसरे मिसरे में वो खुद लिखते हैं, क्यों कर हासिल हो मुझको जमीयत, जुल्फ़ तेरी करार खोती है। यानी पहले शेर में मुफलिसी का हाल बयान हुआ है और दूसरे शेर में मोहब्बत, महबूब की जुल्फ़ों की खूबसूरती बयान हुई है। इसको हम कौन सी गज़ल कहेंगे, गज़ल गैर मुसलसल। जो एक ही उन्वान पे न लिखी जाए वो है गज़ल गैर मुसलसल, जिसका हर शेर अलग मौजू का हो, अलग मजमून का हो। और गज़ल मुसलसल वो गज़ल है जो एक ही उन्वान पे लिखी जाए। उसके बाद है शाहबैत या बैतुल गज़ल, यानी हमारे दिल को कभी कभी कोई शेर छू जाता है, वो शेर क्या कहलाता है, गज़ल का घर, यानी उसे हम शाहबैत या बैतुल गज़ल कहते हैं। अभी मैं बयान करूंगी पहले गज़ल का ही। तो उसके बाद है हमारे ये गज़ल का आगाज़ कहाँ पे हुआ, दक्कन में हुआ। गज़ल का आगाज़ दक्कन में हुआ और सुल्तान कुली कुतुब शाह ने गज़ल की इब्तिदा की। अब हमारे मशहूर गज़ल गो शुरा में से हैं, गालिब हैं, मीर हैं, मीर तकी मीर, ख्वाजा मीर दर्द। हमारे पास 2 शायर हैं, मीर जिनका तखल्लुस है, एक है ख्वाजा मीर दर्द और दूसरे हैं मीर तकी मीर हैं। इकबाल रहमतुल्लाह अलैहि हैं, हमारे शबीब रिजवी हैं, फ़ानी हैं, वली हैं, आतिश, ख्वाजा हैदर अली उनका नाम है और आतिश उनका तखल्लुस है। तखल्लुस मैंने पहले भी आपको बताया है, वो मुख्तसर नाम, वो छोटा सा नाम जो शायर अपने असली नाम के बजाय शायरी में इस्तेमाल करते हैं। ये है मशहूर गज़ल गो शुरा। अब आज का जो उन्वान है हमारा गज़ल का वो है नाज की साहब, यानी कश्मीर के। यहाँ पे शोरीदा कश्मीरी हैं, रसा जावदानी हैं, हमारे मीर गुलाम रसूल पूरा इनका नाम है और नाज की इनका तखल्लुस है, ये हमारे कश्मीर के शुरा हैं। अब आज का जो उन्वान है हमारा वो है नाज की साहब की गज़ल। महबूब के होंठों पे सैलाब तबस्सुम है,
یا نور کے دریا کی موجوں میں تلا تم ہے. یعنی اس شعر میں نازکی صاحب اپنے محبوب کی خوبصورتی بیان کرتے ہیں. محبوب کے ہونٹوں پہ سیلاب تبسم ہے. سیلاب ہوتا ہے کسی چیز کا حد سے زیادہ بڑھ جانا. تبسم مسکراہٹ. اب شاعر کو لگتا ہے کہ جب ان کا محبوب مسکراتا ہے تو اس کے ہونٹوں پہ مسکراہٹوں کا سیلاب پیدا ہوتا ہے. پھر دوسرے مصرے میں کہتے ہیں یا نور کے دریا میں موجوں میں تلا تم ہے. یعنی نور کا دریا بہہ رہا ہے اور ساحل جو ہے ہمارے ہونٹ انسان کے جو ہیں ان کو کنارہ کہا جاتا ہے, جس طرح سمندر کے دو کنارے ہیں. تو شاعر کہتے ہیں کہ میرا محبوب جب مسکراتا ہے تو اسے کیسا لگ رہا ہے کہ نور کی لہریں آپس میں ہلچل تم مچاتی ہیں, ہلچل مچاتی ہیں, ٹکراتی ہیں اور پھر واپس سما جاتی ہیں. بالکل ویسے ہی اسے لگتا ہے کہ اس کا محبوب جو ہے جب بھی وہ مسکراتا ہے تو اس کے ہونٹوں پہ مسکراہٹوں کا سیلاب نظر آتا ہے. یعنی یہ حد سے زیادہ خوبصورتی اپنے محبوب کی بیان کی ہے. پھر دوسرے شعر میں اب خوب گزرتی ہے انجام خدا جانے, ہر سانس میں نغمہ ہے, ہر لائے میں ترنم ہے. اب خوب گزرتی ہے یعنی اس وقت میری زندگی بہت خوشگوار گزر رہی ہے, بہت اچھے طریقے سے میں اپنی زندگی گزار رہا ہوں. آگے کیا ہوگا؟ انجام خدا جانے. ابتدا تو شروعات تو آغاز تو اچھا ہو رہا ہے, یعنی محبت کے میدان میں قدم رکھا. اب میں کامیاب عاشق بنوں یا ناکام عاشق, اس میں دو معنوں میں اس نے, یا تو اس وقت کی زندگی میری بہت اچھے طریقے سے گزر رہی ہے, بہت ہی خوبصورت طریقے سے گزر رہی ہے, لیکن وقت زمانہ یا زمانے کے حالات, تکالیف, مصائب مجھے کہاں لے جائیں اس سے میں واقف نہیں ہوں. انجام خدا جانے, وہ اللہ تعالیٰ کو ہی پتہ ہے کہ میری زندگی کا آخر مقصد پورا ہو گیا نہیں. دل ڈٹ کے مقابل ہے عالم و مصائب سے, گویا کی چٹانوں سے لہروں کا تصادم ہے. دل ڈٹ کے مقابل ہے, میرا دل باہمت ہو کر مصائب کا, مشکلات کا, مصائب جمع ہے مصیبت کی, مسائل کا, مشکلات کا, تکالیف کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہے. کس طرح تشبیہ دی ہے اپنے دل کو ایک پتھر کی چٹان سے. گویا کی چٹانوں سے لہروں کا تصادم ہے, جس طرح ایک بڑی چٹان کے ساتھ لہریں ٹکراتی ہیں لیکن اس چٹان پر کوئی اثر نہیں ہوتا, بالکل ویسے ہی میرے دل پر کوئی اثر نہیں ہوگا ان تکالیف کا, مصائب کا, کیونکہ میں باہمت ہو کر ایک جرأت مند انسان کی طرح ان تکالیف کا, ان مصائب کا, ان مشکلات کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہوں. دنیا محبت کی ہر چیز نرالی ہے, خاموش اشاروں پر بنیاد تکلم ہے. دنیا محبت کی ہر چیز نرالی ہوتا ہے انوکھی, یعنی محبت کی دنیا میں شاعر نے قدم رکھا تو انہیں ہر ایک چیز انوکھی, عجیب و غریب نظر آتی ہے. وہ کہتے ہیں کہ محبت کی دنیا جو ہے یہاں کی ہر ایک چیز انوکھی ہے, نرالی ہے, عجیب و غریب ہے, لیکن جو چیز شاعر کے دل کو زیادہ بھا گئی ہے, زیادہ پسند آئی ہے, وہ کیا ہے؟ خاموش اشاروں پر بنیاد تکلم ہے. یعنی عاشق اور معشوق اپنے دل کی بات ایک دوسرے تک اشاروں میں پہنچا دیتے ہیں, خاموش رہ کر. یعنی بالکل زبان ہلتی نہیں ہے, ہونٹ ہلتے نہیں ہیں, خاموش رہ کر ہی ایک دوسرے کے دل کا پیغام وہ ایک دوسرے تک پہنچاتے ہیں. یہ بات شاعر کے دل کو بھا گئی ہے, زیادہ پسند آئی. یوں تو ہر ایک چیز محبت کی انہیں نرالی لگتی ہے, لیکن خاموش اشاروں پر کلام کی بنیاد. تکلم ہوتا ہے کلام, تکلم کے معنی ہے کلام, یعنی بات کرنا. ہونٹ ہلتے نہیں ہیں, چاہے کسی محفل میں بیٹھے ہوں یا کوئی آمنے سامنے بیٹھا ہو, تو اس وقت کیا وہ کرتے ہیں؟ اشاروں میں اپنے دل کی بات ایک دوسرے تک پہنچا دیتے ہیں. یہ بات شاعر کے دل کو زیادہ پسند آئی ہے. جب جنت عرضی میں آرام نہیں ملتا پھر خلد برین کیا ہے, واعظ کا توہم ہے. جب جنت عرضی, ایک عرض ہوتا ہے عین سے جو ہے, یہ ہوتا ہے التجا, درخواست, ریکویسٹ کرنا. اب یہاں پہ ہے عرض, الف رے اور زواد, یہ ہو گیا زمین. یعنی ہم جہاں رہتے ہیں اس دنیا میں, اس زمین پر, یہ جنت سے کم نہیں ہے. خاص کر کشمیر یہ کسی جنت سے کم نہیں ہے. لیکن جب ہمیں یہاں آرام نہیں, جب جنت عرضی میں آرام نہیں ملتا, یہ عرض زمین سے مراد ہے, یعنی دنیا کی جنت پہ ہمیں آرام نہیں ملتا ہے. پھر خلد برین کیا ہے, واعظ کا توہم ہے. پھر جنت, اعلیٰ جنت جو سب سے نمبر 1 پہ ہوگا, وہ کیا ہوگی؟ واعظ کا توہم ہے. واعظ نصیحت کرنے والا, گناہ اور ثواب میں فرق بتانے والا, اچھی باتیں بتانے والا, یعنی نصیحت. ہم کہتے ہیں واعظ ہے جو مولوی ہیں مسجد میں ہیں, صحیح ہے, وہ وہاں پہ بھی ہمیں
صحیح اور غلط کی پہچان کرتے ہیں، جھوٹ اور سچ کی پہچان کرتے ہیں، ثواب اور عذاب کی پہچان کراتے ہیں۔ تو شاعر کہتے ہیں یہ تو شاید اس کا ایک خیال ہے، ایک گمان ہے، ایک وہم ہے کہ ہم جنت میں جائیں گے اور جنت میں سب سے اعلیٰ مقام ہمیں حاصل ہوگا۔ یہ ایک چھوٹی سی کوشش ہماری ہے، امید ہے آپ اس ویڈیو کو پورا دیکھیں گے اور اس سے مستفید ہوں گے۔ انشاءاللہ کامیابی خود بخود آپ کے قدم چومے گی، جتنا آپ محنت کرو گے اتنا اچھا ہے۔ ہماری کوشش آگے بھی جاری رہے گی انشاءاللہ۔ شکریہ۔